अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर मगर का खेल ख़त्म हुआ और तमाम क़ियास आराइयाँ, तमाम साजिशें, तमाम धमकियाँ, सब कुछ बर्बाद हो गया और बिलाखिर खान के नामजद सुहेल आफरीदी वज़ीर आला KP के बन चुके हैं। दूसरी जानिब पेशावर हाई कोर्ट ने फजलुर रहमान के भाई लुत्फुर रहमान की दरख्वास्त को जूते की नोक पर रखा है, उस दरख्वास्त को रद्दी की टोकरी में डाला है और मौलाना के तमाम मंसूबे खाक में मिले हैं। मौलाना जो इस निज़ाम का खुफिया एसिड हैं, खुफिया असासा हैं, जिनको जब निज़ाम ने इस्तेमाल करना होता है तो वो ओपनली इस निज़ाम की फेवर में आ जाते हैं और जब किसी अहम मौके पर इस्तेमाल हो जाते हैं तो उससे पहले भी और उसके बाद भी वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हो जाते हैं, वो एंटी गवर्नमेंट हो जाते हैं, वो एंटी स्टेटस को हो जाते हैं, वो सब कुछ हो जाते हैं। लेकिन उस वक्त से पहले और उस वक्त के बाद जब उनकी निज़ाम को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, आप देख लीजिए मौलाना जिस तरह से इस सारे खेल में इस्तेमाल हुए, उन्होंने सिर्फ अपनी सियासत को गंदा किया। अगर एक गैर मजहबी जमात, एक सेकुलर जमात, एक लिबरल जमात, अगर सिर्फ एक सियासी जमात इसे इस्तेमाल करती तो कोई हर्ज नहीं था। सियासी जमातें इस्तेमाल होती रहती हैं, उस पर तनकीद आप कर सकते हैं, लेकिन एक ऐसी जमात जो खुद को उलमा की जमात कहे, एक ऐसी जमात जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इस्तेमाल करे, एक ऐसी जमात जो अल्लाह का नाम ले, जो एक मजहबी जमात है, जो दीन का नाम ले, जो शरीयत का नाम ले, उस जमात की जानिब से इस तरह से इस्तेमाल होना मेरे ख्याल में बहुत तकलीफ दे और अफसोसनाक है। तनकीद करते हुए भी शर्म आती है क्योंकि जो एक फेस है इनकी जमात का वो मजहबी है, वो दावे बड़े बड़े करते हैं और आप किस भोंडे अंदाज में इस्तेमाल हुए हैं और किस तरह से क्या मिला आपको, 100 जूते 100 प्याज खाक में मिल गए, आपके सारे मंसूबे बर्बाद हो गए, आपका सारा प्लान, आपकी सारी कोशिशें और काविशें। अब मौलाना को सोचना चाहिए कि इस निज़ाम के हाथों आपने और कितनी बार जलील होना है। एक बात ज़हन में रखें, जहां हम काजी का नाम लेते हैं कि आज जो पाकिस्तान में तबाही और बर्बादी है, आज पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं उसका जिम्मेदार जहां हम काजी जैसे घटिया नीच मकरू इंसान को समझते हैं, वही ये बात याद रखिए कि आज मुल्क के अंदर जो कुछ नेगेटिव हो रहा है उसमें एक बड़ा किरदार मौलाना फजलुर रहमान का भी है। अगर मौलाना 26वीं आईनी तरमीम में वोट ना देते तो 26वीं आईनी तरमीम नहीं हो सकती थी। 26वीं आईनी तरमीम ना होती तो याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस नहीं बन सकते थे। याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस ना बनते तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने मेरिट पर आना था, वो बन जाते तो शायद हालात ये ना होते, अदालतें इस तरह गैर मौसर ना हो चुकी होती। 26वीं आईनी तरमीम के बाद देख लें क्या कुछ हुआ, जो कुछ आलिया नीलम कर रही है आपके सामने। इधर बलोचिस्तान में दूसरे नंबर वाले जज को चीफ जस्टिस लगाया गया, इधर आईनी बेंच बना दिया गया और हाजी अमीनुद्दीन को बिठा दिया गया, उसमें मोहम्मद अली मजहर, जमाल खान मंदोखेल को बिठाया गया। फिर 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस डोगर को लाया गया याह्या आफरीदी की मदद से। जस्टिस डोगर को लाहौर हाई कोर्ट से 15वें नंबर से उठाकर लाया गया और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनवा दिया। तो ये बात ज़हन में रखें कि आज पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, उसमें पूरा पूरा हिस्सा फजलुर रहमान का भी है। वो इस निज़ाम के अहम खिलाड़ी हैं लेकिन उनको मुखालिफ टीम में रखा हुआ था। जैसे कई बार आप देखते हैं कि कोई बॉलर ऐसी बॉलिंग करा रहा हो कि उसको छक्के पर छक्का पड़ रहा हो तो कहा जाता है कि ये उस तरफ से खेल रहा है या इस तरफ से खेल रहा है। तो मौलाना मुखालिफ टीम के वो खिलाड़ी हैं जो इस निज़ाम की तरफ से खेलते हैं हर मौके पर। देखें, जब खान ने सुहेल आफरीदी को नामजद किया तो उसके बाद साजिशें उसी वक्त शुरू हो गई। आपके सामने है जो कुछ होता रहा। पहले कहा गया PTI के 22 MPs ने बयान हल्फी कहीं और लिख के दिए हुए हैं, फिर कहा गया 35 ने लिख कर दिए हैं। लेकिन पहली PTI और खान की फतह उस वक्त हुई जब PTI के 90 MPs ने वोट डाला और सुहेल आफरीदी को वजीर आला बनवा दिया। उसके बाद दूसरी फतह तब हुई जब पेशावर हाई कोर्ट वो गए और वहां सलमान अकरम राजा वकील थे, उन्होंने गरजदार ज़बरदस्त आईनो कानून के मुताबिक ऐसे दलाइल दिए कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट, उनको भी क्रेडिट देना बनता है, जस्टिस अतीक शाह, उन्होंने एक बड़ा फैसला दिया और उन्होंने कहा कि आज यानी बुध के दिन 4 बजे तक गवर्नर सिंध हलफ लें सुहेल आफरीदी से, और अगर वो ना लें तो उसके बाद बाबर सलीम सवाती जो स्पीकर KP के असम्बली हैं वो सुहेल आफरीदी से हलफ लें। फिर 100 जूते और 100 प्याज फैसल कुंडी जो पिशावर से भाग गए थे, इस्लामाबाद आके छुप गए, फिर इस्लामाबाद से कराची पहुंच गए। और जब बिलावल ने देखा कि पिशावर हाई कोर्ट का फैसला आ गया, कोई और रास्ता नहीं बचा, तो फिर बिलावल ने एक ड्रामा रचाया कि
جائیں، آپ کو جہاز دیتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ، آپ جائیں اور آپ جا کر اپنا آئینی کردار ادا کریں. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس آپشن نہیں بچا تھا، ورنہ 3 سال سے پیپلز پارٹی ہو، فضل الرحمان گروپ ہو، جس طرح سے یہ اس نظام کو سپورٹ کر رہے ہیں انتہائی شرمناک ہے. پھر آج فضل الرحمان کے بھائی کی ایک پٹیشن لگی ہوئی تھی جس میں انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے استدعا کی کہ سہیل آفریدی کو حلف لینے سے روکا جائے. دوسرا انہوں نے کہا کہ الیکشن بھی درست نہیں ہوا، اس کو کالعدم قرار دیا جائے. آج بھی سلمان اکرم راجہ نے بڑے جاندار دلائل دیے، فیصلہ محفوظ ہوا، اور حلف سے 35 منٹ پہلے عدالت نے وہ محفوظ فیصلہ جسٹس ارشد اور جسٹس وقار نے سناتے ہوئے فضل الرحمان کے بھائی لطف الرحمان کی پٹیشن کو مسترد کیا. بالکل درست کہا شوکت بسرا نے کہ آج مولانا کے چہرے پہ پڑا ہوا آخری نقاب بھی اتر گیا. اب مولانا کو چاہیے کہ اوپنلی اس نظام کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اب ثابت ہو گیا کہ آپ اس سسٹم کے خفیہ ایسڈ ہیں. بلوچستان میں مائنز اینڈ منرلز بل آپ کی مدد سے پاس ہوتا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کے بھائی لطف الرحمان کس کے کہنے پہ کیسے پشاور ہائی کورٹ گئے، اور ان کے اپنے بیٹے ادھر جا کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنا رہے ہیں بلوچستان میں. تو خدا کا خوف کریں، آپ اس نظام کا حصہ تھے، آپ اس نظام کا حصہ ہیں، آپ اس نظام کا حصہ رہیں گے. وجہ آپ کے وزیروں کی فائلیں ہیں، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ مولانا کے جو وزیر تھے پی ڈی ایم دور میں، انہوں نے ہر دن اتنا پیسہ لوٹا کہ جیسے اس حکومت کا آخری دن ہو. اب جیل بیٹھے ہوئے عمران خان کو یہ فتح ملی ہے کہ خان نے سہیل آفریدی کو نامزد کیا. کوئی نہیں اس وقت مانتا تھا. سچی بات ہے کہ بالکل یہ نہیں لگتا تھا کہ سہیل آفریدی بن پائیں گے، کیونکہ سازشیں صرف بیرونی نہیں تھیں، پی ٹی آئی کے اندر سے بھی چند سازشی تھے جو پہلے خان کے پاس گئے کہ آپ گنڈا پور کو کنٹینیو کرنے دیں. پھر یہ کہا گیا کہ اچھا علی امین گنڈا پور کو کنٹینیو کرنے نہیں دیتے تو سہیل آفریدی کا نام واپس لے لیں. پھر اندرونی میٹنگ سے میں پہلے ڈرایا گیا کہ 35 ہمارے لوگ ہیں جنہوں نے بیان حلفی کہیں لکھ کر دیا ہے. لیکن جب سلمان اکرم راجہ پشاور پہنچے تو پھر وہاں سے کہانی شروع ہوئی. انہوں نے کہا کہ ہر چیز اوکے ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم اب کر گزریں گے جو کرنا چاہیے، جو آئین ہمیں کہتا ہے. انہوں نے جا کے کہا کہ آپ الیکشن کروائیں، پورا پروسیس کروائیں. انہوں نے دوبارہ ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ گنڈا پور کا منگوایا، وہ استعفیٰ دیا گیا. تو ساری پلاننگ قانونی طور پر ان کی تھی. بیرسٹر گور تو کہتے تھے کہ نہیں، ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، بدھ کو گنڈا پور گورنر کے پاس جائیں، یہ کریں وہ کریں. لیکن جس بندے نے سٹینڈ لیا وہ سلمان اکرم راجہ ہیں. اب خان کے سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ کے پی کے بن چکے ہیں. اب آج سے ان کا امتحان شروع ہو گیا ہے. انہوں نے جو بڑے بڑے اعلانات کیے ہیں، بڑی بڑی باتیں کی ہیں، جب وہ اعلانات کر رہے تھے کے پی کے اسمبلی کا اندر کا ماحول الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے. سہیل آفریدی کے لیے جس طرح سے وہاں نعرے لگے، پی ٹی آئی کے ورکرز وہاں آئے ہوئے تھے، وہ بار بار سہیل آفریدی سے مطالبہ کر رہے تھے کہ چلو چلو اڈیالہ چلو. پھر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہاں پہ اکثریت یوتھ کی تھی، سٹوڈنٹس تھے، نوجوانوں کی اکثریت تھی. یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. سہیل آفریدی کا نام عمران خان نے جب سے دیا ہے اس کے بعد پورے کے پی کے اندر ایک چائلڈ ماحول ہے. پھر سہیل آفریدی کو جب خان نے نامزد کیا تو قبائلی علاقوں سے ایک بھی اختلافی آواز سامنے نہیں آئی، کسی نے بھی سہیل آفریدی کے نام پر اعتراض نہیں کیا. اس سے بڑی دلیل کیا ہے کہ پی کے کی اپوزیشن جماعتیں سہیل آفریدی کے خلاف ایک لفظ بھی بیان نہیں کر سکی. مولانا اس ساری سازش کے حصہ تھے. اس میں ایک نہیں، اس میں 2 بڑی فتوحات خان نے حاصل کی. ایک یہ کہ خان نے اپنے نوجوان کھلاڑی کو وزیر اعلیٰ بنوا لیا، اور جیسے عمران خان نے کہا کہ کھل کے کھیلو. پھر دوسرا جو عمران خان نے کام کیا وہ فائنلی اگر مگر ختم ہو گیا. مولانا فضل الرحمان کی اب جو فیوچر کے لیے سیاست ہے وہ ختم ہو گئی ہے. عوامی سیاست ان کی ختم ہو گئی ہے. ہاں، فارم 47 پہ آئندہ ان کو کوئی سیٹیں دے دی جائیں تو دے دی جائیں، لیکن کے پی کے والوں کو پتہ چل گیا ہے. وہ نوجوان جو عام ورکر تھا، ان کو جب ٹکٹ ملا، ان کے پاس کمپین چلانے کے لیے پیسے نہیں تھے. سہیل آفریدی کے پاس پیسے اکٹھے کیے گئے. ایک ایسا نوجوان جس کو تصور نہیں تھا کہ کبھی وہ وزیر اعلیٰ بنے گا. عمران خان کا ہی یہ خاصہ ہے کہ خان نے اس ورکر کو جس کے 5.5 یا 6 لاکھ کے قریب ایسٹس ہیں، جس کے پاس گھر اپنا نہیں ہے، جس کے پلازے نہیں ہیں، جس کے پاس اربوں روپے نہیں ہیں، جس کے پاس کروڑوں روپے نہیں ہے، اس کو عمران خان نے وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بٹھا دیا. یہ صرف کے پی کے نہیں، پورے پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک امید ہے کہ اگر آپ محنت کرتے ہیں تو کل کو آپ کسی بھی صوبے کی سب سے ٹاپ پوزیشن پر پہنچ سکتے ہیں. ایک طرف پنجاب ہے، مریم نواز، تعارف کیا ہے، شہباز شریف کی بیٹی، کوئی سٹرگل نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، اپنی ایم پی اے کی سیٹ ہاری ہوئی ہے میر شرافت علی سے، اس کے باوجود ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا. اور دوسری طرف سہیل آفریدی ہے
جو پہلی بار ایم پی اے بنا، وہ شخص مخلص تھا، اس کی کاوشیں تھیں، اس کا ایک ماضی تھا جس وجہ سے خان نے اس کو چنا۔ تو آج کا دن پاکستان کی تاریخ کے لیے اہم دنوں میں سے ایک ہے کہ ایک عام سیاسی ورکر کو آج ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ یہ نوجوانوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ اس ملک میں اب بڑی تبدیلی آ رہی ہے۔ امید ہے کہ عمران خان کی سٹرگل مزید پھل لائے گی اور یہ پورا ملک ایک دن تبدیل ہو جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔